السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تهزموا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. صدر محترم مشفی کا ساتھی زائران مہمانان قدر اور میرے ساتھیوں آج میں اس محفل میں جس موضوع پر بحث کرنا چاہتا ہوں وہ ہے ایمان اور استقامت. حضرات ایمان کی اصل لالت استقامت ہے اور یہی استقامت ایمان کو معتبر اور مفید بناتی ہے. استقامت آزمائش کے وقت زیادہ مطلوب ہوتی ہے. حالات کسی بھی فرد یا قوم کے لیے سہل نہیں رہتے. اہل ایمان پر بھی اچھے اور خراب دن آتے ہیں بلکہ اہل ایمان کی آزمائش دوسرے کے مقابلے میں زیادہ ہوتی ہے. کبھی جان و مال کا نقصان ہوتا ہے, کبھی بیماری وزاری ہوتی ہے, کبھی کفر الحاد کا زور ہوتا ہے, کبھی دشمنوں کا خوف ہوتا ہے, کبھی عزت و آبرو پر حملے ہوتے ہیں. ان تمام حالاتوں میں سچا مومن گھبراتا نہیں اور گھبرا کر اپنے ایمان میں کمزوری نہیں دیکھتا بلکہ مضبوطی کے ساتھ ایمان پر جم جاتا ہے. حضرت سفیان بن عبداللہ الثقفی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا, یا رسول اللہ مجھے کوئی ایسی بات بتا دیجئے کہ آپ کے پاس کسی سے پوچھا نہ پڑے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قل آمنت باللہ ثم استقم, کہو کہ میں اللہ پر ایمان لایا پھر اس پر جم جاؤ. ایمان کے ساتھ آزمائش ہمیشہ لگی رہتی ہے. انبیاء کرام صحابہ صالحین سب آزمائش سے گزرے ہیں مگر ایمان میں کمزوری نہیں دیکھی. حضرت ابراہیم کو نمرود نے آگ میں ڈالا تھا, حضرت یوسف کو مصر کے بادشاہ نے جیل میں ڈالا تھا, حضرت زکریہ کو حکومت نے عرش سے چیر دیا تھا اور ان کے بیٹے حضرت یحییٰ کو ذبح کر دیا تھا. فرعون نے حضرت موسیٰ کے قتل کا منصوبہ بنایا تھا اور ان کو وطن چھوڑنے پر مجبور کیا تھا. حضرت عیسیٰ کو رومی حکومت نے یہودیوں کے کہنے پر سولی پر چڑھانے کی کوشش کی تھی. خود اللہ کے رسول کو بھی بہت سارے آزمائشوں کا سامنا کرنا پڑا. حضرت خباب بن عمرو رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں نے رسول اللہ سے اپنی مصیبتوں کا حال بیان کیا اور اللہ سے دعا کرنے کی درخواست کی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے پہلے ایسے لوگ بھی گزرے ہیں جن کو زمین میں گاڑ دیا جاتا تھا اور آرے سے چیر کر دو ٹکڑے کیا جاتا تھا مگر وہ دین حق سے نہیں پھرتے تھے. لوہے کی کنگھی سے گوشت ہڈی سے لوچ لیا جاتا تھا پھر بھی وہ دین سے نہیں ہٹتے تھے. رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے پاک دل صحابہ کرام کی پوری زندگی مشکلات اور آزمائشوں سے بھری ہوئی ہے. ایمان کی خاطر رسولیہ رضی اللہ عنہ کو شہید کیا گیا. حضرت بلال حبشی کو چڑچڑا کے دھوپ میں تپتے ہوئے پتھر پر لٹکا کر خال اڑاری گئی. حضرت صہیب رومی کو اذیت دے کر جسم کو داغا گیا. حضرت خباب کو مار مار کر لہو لہان کیا گیا. ان کو تیز دھوپ میں پتھر پر لٹکا کر ان کی چربی تک پگھلا دی گئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اہل خانہ کو شعبہ ابو طالب نے قید کر کے سوکھا چمڑا پر تچبے پر جینے پر مجبور کیا گیا. جب اہل ایمان والوں پر بہت مصیبتیں اور تکلیف آتی ہے تو وہ کہتے ہیں متى نصر اللہ, تو ان کو تسلی دی جاتی تھی ان نصر اللہ قریب, مدد قریب ہے. جب اہل ایمان نے استقامت کا مظاہرہ کیا تو اللہ کی مدد ضرور آئی اور مسلمانوں کو کامیابی حاصل ہوئی. حضرات اس لیے اگر ہم پر کوئی مصیبت آتی ہے, کوئی آفت آن پڑتی ہے, کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو ہمیں اس وقت گھبرانا نہیں ہے, ہمت نہیں ہارنا ہے بلکہ اس میں صبر و استقامت سے کام لینا ہے. انشاءاللہ ہمیں اس کا فضل ضرور ملے گا. میں آپ لوگوں کے صحابی رسول حضرت خوئی بن عدی کا واقعہ بتاتا چلتا ہوں کہ کس طرح سے انہوں نے ایمان کا جذبہ دکھایا اور استقامت پر قائم رہے اور موت کو گلے لگائے پر اپنے ایمان کا دامن نہ چھوڑا. واقعہ یہ ہے کہ کچھ منافق صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور بولے کہ ہمارے قبیلے کے لوگ مسلمان ہوئے ہیں, ان کی تعلیم کے لیے کچھ مولوین کو بھیج دیجئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 6 صحابہ کو جن میں حضرت خوئی بن عدی بھی تھے روانہ ہوئے. ان لوگوں نے منصوبہ کر کے حق غداری کی اور راستے میں ابھی شہید کر دیے اور تین کو قید کر دیے. راستے میں اس دو کو
इस्तकामत दे और रहमत और वसरत से नवाजे। आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। माशाल्लाह।